अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर अजमल मलिक और एक मरतबा फिर हीरा मंडी तक पहुंचा हूं ताकि हीरा मंडी के कुछ असल हक़ाइक़ आपको पेश कर सकूं। मैं हीरा मंडी के उस मकाम पर हूं जिसे टकसाली गेट कहा जाता है। जब आप दाता दरबार से यादगार की तरफ आते हैं तो रास्ते में हीरा मंडी का दाखिली दरवाज़ा टकसाली गेट आता है। यहाँ से जब इंटर होते हैं तो इसे टकसाली गेट कहते हैं और टकसाली गेट में इंटर होने के बाद हम अंदरून टकसाली बाज़ार सीधा चले जाते हैं। तो हमारे लेफ़्ट पर बगियों वाला बाज़ार है और ये दोनों बाज़ार तरन्नम चौक पर जाकर ख़त्म होते हैं, जो कि हीरा मंडी का मकबूल तरीन और मरकज़ी चौक है। बताना ये चाहता हूँ दोस्तों कि ये टकसाली गेट जब हीरा मंडी का अरूज था तो टकसाली गेट पर सरे शाम ही लोगों का रश हुआ करता था और ये जहाँ मैं खड़ा हुआ हूँ यहाँ पर गाड़ियों के रश की वजह से पाँव धरने की जगह नहीं हुआ करती थी और लोग सरे शाम ही कोई तफरी ना होने की बदौलत हीरा मंडी में आ जाते। यहाँ हीरा मंडी में तवाइफें अपनी बालकनियों में बन समर कर खड़ी हो जाती और आने वाले तमाशबीनों का इंतज़ार करते और जब तमाशबीन हजरात या उम्रा सरमायादार लोग हीरा मंडी में आते तो वो एक दूसरे को कोड वर्ड में बताया करते थे कि टकसाली गेट जाना है। यूँ हीरा मंडी के दाखिली दरवाज़े का नाम टकसाली गेट पड़ गया। आइए मैं बताता हूँ कि टकसाली गेट में इंटर होने के बाद हीरा मंडी का क्या एनवायरनमेंट था, क्या बीतती थी आने वालों पर। जैसे ही सरे शाम ही हीरा मंडी के इस टकसाली गेट से तमाशबीनों का गुज़र होता या यहाँ वो आते तो यहाँ उनसे पहले उनका इस्तकबाल करने के लिए हीरा मंडी के हर कोठे के दलाल यहाँ मौजूद हुआ करते थे और दलाल उनका इस्तकबाल करते और हर दलाल की ये ख्वाहिश होती कि वो आने वाले मेहमानों को या आने वाले तमाशबीनों को अपने कोठे पर ले जाए। और इसी बात पर अक्सर टकसाली गेट के अंदर इन दलालों के दरमियान झगड़ा होता और ये झगड़ा फसाद की सूरत अख्तियार कर जाता था और ये फसाद जब पुलिस थानों तक पहुंचता और मार कुटाई और तशद्दुद तक पहुंचता तो हीरा मंडी के बड़े इसमें इन्वॉल्वमेंट करते, मदाखलत करते और इस फसाद और झगड़े को कंट्रोल करते। वक्ती तौर पर वो लड़ाई तो ख़त्म हो जाती मगर इन कोठों की आपस की चपकलिश वो ज़ोर पकड़ जाती और ये एक दूसरे के तमाशबीन तोड़ने की भरपूर कोशिश करते। जी दोस्तों, इन झगड़ों का मकसद तमाशबीनों को, अच्छे खाते पीते तमाशबीनों को अपने अपने कोठों पर ले जाना था। यहाँ पर एक दूसरी किस्म का तबका भी होता था दलालों का। एक दलाल तो वो होते थे जो कोठों से आते थे, इन तमाशबीनों को बाकायदा घेर कर अपने कोठों पर ले जाते थे और दलालों का एक तबका ऐसा था जो इन तंग गलियों से ताल्लुक़ रखते थे। ये तंग गलियाँ भी हीरा मंडी का हिस्सा थी जहाँ सिर्फ जिस्म फरोशी का धंधा होता था। इन गलियों में उन टाइम कमरों में मुजरा नहीं होता था, उन टाइम कमरों में सिर्फ जिस्म का धंधा होता था। जिस्म का धंधा करने वाले दलाल अलग थे और कोठों पर ले जाकर गाना सुनाने वाले, तवाइफों का मुजरा दिखाने वाले दलाल वो अलग से थे। और वो मुजरा करने वाली तवाइफें हीरा मंडी में भी मकबूल थी और हीरा मंडी से बाहर भी बहुत मकबूल थे। उनके आशिक उन पर आकर नोट बरसाते लाखों रुपए की सूरत में, अपनी जायदादें हार जाते। वो बर्दाश्त नहीं करते थे तमाशबीन कि वो जिस तवाइफ से मोहब्बत करते हैं उस तवाइफ की तरफ कोई और देखे या उस तवाइफ का ताल्लुक़ किसी और के साथ हो। तो होता ये था कि सरे शाम जब टकसाली गेट से वो तमाशबीन आते
تو جو دلال تھا جب وہ دیکھتا کہ ہمارے کوٹھے پر ناچنے والی طوائف کا عاشق جو لاکھوں روپیہ ماہانہ اسے دیتا ہے اور اسے یہی پتہ ہے کہ وہ طوائف اس کے علاوہ کسی اور کے روابط میں نہیں ہے، تو وہ اس کی گاڑی دیکھتے ہی چھوٹے دلال کو اشارہ کرتا اور چھوٹا دلال بھاگ کر کوٹھے پر پہنچتا اور کوٹھے پر جا کر اس طوائف کو بتاتا کہ وہ لاکھوں روپے ماہانہ خرچہ اٹھانے والا تماش بین آ چکا ہے۔ تو اس سے پہلے جو چھوٹے چھوٹے تماش بین وہاں بیٹھے ہوا کرتے تھے، اس طوائف کا گانا سن رہے ہوا کرتے تھے، وہاں پر وہ فوراً شور مچاتے کہ پولیس کا چھاپا پڑنے والا ہے، آپ سب لوگ چلے جاؤ، اور اسی طرح شور غوغا کر کے جو چھوٹے چھوٹے تماش بین ہوتے وہ ان کو بھگا دیتے، اور جب وہ عاشق تماش بین جسے ہم مین تماش بین کہہ سکتے ہیں وہ اس طوائف کے کوٹھے پر پہنچتا تو سیڑھیاں چڑھنے سے قبل اسے یقین دلا دیا جاتا کہ ثریا یا نازیہ یا نازلی جو بھی اس طوائف کا نام ہوا کرتا تھا، ارے وہ تو آپ کے انتظار میں رو رہی ہے، اس نے رات سے آپ کے انتظار میں کھانا ہی نہیں کھایا، اس نے ابھی خواب دیکھا کہ آپ آ رہے ہو اور اس نے اٹھ کر تیاری شروع کر دی، خود کو سنوار چکی ہے، وہ آپ کی منتظر ہے، کتنی محبت کرتی ہے وہ آپ سے۔ اور وہ تماش بین یہ سمجھتا کہ واقعی اس میں سچ ہے، یہ طوائف مجھ سے محبت کرتی ہے، میرے انتظار میں تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ اس سے کچھ لمحے قبل وہ 8-10 تماش بین اس کا مجرا دیکھ کر وہاں سے رخصت ہوئے، اور یوں طوائف کی جھوٹی محبت اس تماش بین کو وہاں سب کچھ لٹانے پر مجبور کر دیتی ہے۔ جی، اندرون ٹکسالی بازار میں انٹر ہونے کے بعد اس کی رائٹ سائڈ پر دوسرا علاقہ یہ تنگ گلیاں تھیں۔ یہ تنگ گلیوں میں رہنے والے لوگ جو ہیں وہ جسم کا دھندا کرتے تھے، اور ٹکسالی گیٹ میں انٹر ہونے والے 2 قسم کے لوگ ہوا کرتے تھے، ایک تو تماش بین جو عاشق تھے، اور دوسرے ان تنگ گلیوں میں جا کر اپنی جنسی بھوک مٹاتے تھے، اور ان جنسی بھوک مٹانے والوں کے لیے بھی وہاں پر الگ سے دلال موجود ہوا کرتے تھے، اور وہ ان تماش بینوں کو یہاں ان گلیوں میں لے کر آتے، اور ان گلیوں کے بند اور ٹائم کمروں میں وہ اپنی جنسی بھوک مٹاتے اور چلے جاتے۔ یہاں ان تنگ گلیوں کی ایک الگ کہانی ہے۔ یہاں کے دلال بھی بڑی پلاننگ کے ساتھ چلا کرتے تھے، وہ پوری منصوبہ بندی کرتے تھے۔ جب تماش بین آتے اور ان ٹائم کمروں میں عورتوں کے ساتھ وقت بتا رہے ہوا کرتے تھے تو وہ دلال باہر یہاں ان تنگ گلیوں میں پہرا دے رہے ہوتے تھے۔ بڑا دلال ان ٹائم کمروں کے باہر پہرا دیتا، اور چھوٹے دلال گلی کے موڑ پر ہر گلی کے نکڑ پر موجود ہوا کرتے تھے، اور جب کبھی کوئی پولیس کے اہلکار اس طرف آتے تو وہ چھوٹا دلال بڑے دلال کو اپنے مخصوص انداز میں کاشن دیتا، اور وہ بڑا دلال ان ٹائم کمروں کی بتیاں بجھا دیتے جن کے باہر تو بڑے بڑے تالے لگے ہوا کرتے تھے، مگر اندر جسموں سے کھیلنے کا کاروبار چل رہا ہوتا۔ یہ وہ تنگ گلیاں ہیں جہاں سے انسانوں کا گزر ناممکن ہے، اور ان تنگ گلیوں کے ان چھوٹے چھوٹے ٹائم کمروں میں وہ جسم کا کاروبار ہوا کرتا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ اس وقت قانون کے رکھوالے، خاص طور پر پولیس کے چھوٹے ملازم، ان کی سرپرستی کے بغیر یہ دھندا نہیں چلتا تھا۔ پولیس کے ملازم یہاں اکثر چکر لگاتے، اور جب یہ دھندا عروج پر ہوتا تو جب کہیں کوئی اعلیٰ قیادت نے یہاں چھاپا مارنا ہوتا یا آنا ہوتا تو چھوٹا عملہ ان کو پہلے اطلاع کر دیا کرتا تھا، اور یہ اپنے تمام معاملات کو اس سے پہلے ہی سمیٹ لیا کرتے تھے۔ یعنی ہزاروں لوگوں پر مشتمل یہ آبادی جسے ہیرا منڈی کہتے ہیں، جہاں ناچ گانے کا کاروبار، جھوٹی محبتوں کا کاروبار، جسمانی دھندے کا کاروبار ہوتا تھا، تو یہ بھی ایک منصوبہ بندی کے تحت ہوتا تھا، اور اس منصوبہ بندی میں چھوٹے سے لے کر بڑے تک تمام لوگ شامل تھے۔ یہ جو ہیرا منڈی کے کوٹھوں پر رقص کرنے والی طوائفیں جو بڑی نامور طوائفیں ہوتی تھیں، جب ان کا عروج ہوتا وہ اپنے عروج میں تو بہت کچھ کرتی تھی، بڑے بڑے نوابوں کو اپنی زلفوں کا اور اپنی محبت کا اسیر کر لیتی تھی۔ اس قدر حسین طوائفیں ہوا کرتی تھی کہ انہیں دیکھنے کے بعد انسان سب کچھ بھول جاتا تھا، مگر سوال
زوال تو سب پر ہی آتا ہے، اور وہ خوبرو طوائف ہیں جن پر حسن، پیسہ، دولت کا عروج ہوا کرتا تھا، جب ان کی عمر ڈھلتی اور تھوڑا سا زوال آتا تو پھر وہ اپنے معاملات چلانے کے لیے وہ بھی خاموشی سے منہ پر چادر لپیٹ کر ان تنگ گلیوں میں، ان ٹائم کمروں میں آ کر جسمانی دھندا کرتی، اور ان کا یوں گزر بسر چلتا تھا۔ اس ہیرا منڈی کی کہانی، ان گندی گلیوں کی کہانی، ان کوٹھوں کی کہانی بڑی وسیع ہے، اور یہ کہانی میں آپ کو ساتھ ساتھ ان گلیوں میں، بازاروں میں، کوٹھوں پر، بالکنیوں پر لے جاتا رہوں گا، سناتا رہوں گا، اور آپ کو ہیرا منڈی کا ماضی دکھاتا رہوں گا۔ بہت شکریہ۔